لولا ظالمو شیطان پرست لولا پیٹ پرست لولا سوشل میڈیا سے کیا بنے گا یہ دس نے دیوبندی بریلوی تقسیم کی یہ اس نے یہ تقسیم اگر تقسیم آسے تیرے سا ڈاکٹر کو جنسا من کرمز ڈاکٹر کجنی سارن ادارے تحقیقات کے نمائندگان سے پوچھنا چاہتا ہوں پڑھتے کیا ہو لکھتے کیا ہو اور بولتے کیا ہو دیو کجنی سارس فتوا یہ تو ایشو نے کجنی سارنس لٹریچر اسمز کجنی سارنس لٹریچر اسمز سبحان وی صوبہ رحمت اللہ علیہ لکھتے کہ بلا تحقیق بلا وضاحت بلا تفسیر بلا صراحت فتوا لگاؤ بدزبانی کرے زبان درازی کرے جوان مز انتشار جاؤ تبرک بولو دہشت گردی کرے ریڈیکلزم ٹیرورزم یہ نہیں ورگا رات دہشت گرد آج کی شامہ یہ نہیں دہشت گرد وار بوزو شکرا علماء دیوبند احترام یہ لونڈوں کی فکر نہیں ہے یہ ڈاکٹر قاضی نثار کی فکر ہے سنیے پڑھ کر سناتا ہوں پڑھ کر سناتا ہوں پشوائیت اس ڈاکٹر قاضی نثار کی فکر بے شک بجو کیا لکھا دبن کس قدر عجیب بات ہے ڈاکٹر قاضی نثار لکھا کس سید محمد قاسم شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی یس تمس ونی گستاخ یس سید محمد قاسم شاہ بخاری صوبس ونی تنسیشن بوانی نے ہندوستان دہشت گرد بلوا یس علامہ اقبال اس والی صدیق کیا کہو گے جوانو یس ڈاکٹر اقبال اس والی صدیق یس مولانا ابو البلال الیاس قادری اتاری مدزل العالی اسمنی غیر سنیت سے باہر سنیت سے خارج تس کیا ونیو تے دبن کس قدر عجیب بات ہے کہ بے سر و سامانی کی حالت میں ایک اللہ والے نے جو سرزمین ہند پر اپنے قدم رکھے تو فاران کی چوٹی سے اٹھنے والی صدائے بازگشت سارے ہندوستان میں سنا دی سنائی دی اجمیر کی گلیوں فتح پور سیکری اور جامع مسجد کی سیڑھیوں پر آج بھی اس نہتے اللہ والے کی قوت و عظمت کا اعتراف کرنا ہی پڑتا ہے پھر دنیای اسلام کی ان ہستیوں نے وجود پایا جنہیں ہم اپنے شاندار ماضی کا عنوان قرار دیتے ہیں بجو اسی سرزمین پر شیخ احمد سرہندی شیخ شہید سرمد شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ وسلم کون سے لکھت لاسٹ سو آخری چیز لکھت سائرنی شیخ عبدالحق محجز دہلوی اورنگزیب عالمگیر مولانا اشرف علی تھانوی صوبن مرشد
مولانا قاسم نانوتوی صاحب المرشد اور مولانا عبدالرشید گنگوی صاحب المرشد لیکن ڈاکٹر قاضی نثار نبن شاہ امداد اللہ مہاجر مکی پت لیکن نبن علامہ احمد رضا خان بریلوی پت لیکن اوت لائی دبن اور علامہ انور شاہ کشمیری جیسی اول العظم حسنیاں ارے لونڈا ظالمو شکم پرست ملاو پیٹ پرست ملاو سوشل میڈیا سے کیا بنے گا متحدہ علماء اہل سنت سے گزارش کر رہا ہوں آپ نے ڈھائی گھنٹے میرے ساتھ بات کی اس ملے کو بلاؤ قادری سے بات کرو سنے سنے بات سنے بات سنے اس کو بلاؤ تحریر انسام لکھن تو شو یہ تو کیوں نہیں بات ہوئی کب تک بھاگے گا کب تک دہشت گرد بنتا پڑے گا یہ دسنو دے بندی بریلوی تقسیم کی ہی یہ اسنو یہ تقسیم اگر تقسیم آسے تیرے ساتھ ڈاکٹر قاضی نثار نے کرنا ڈاکٹر قاضی نثار ادارے تحقیقات کے نمائند خان سے پوچھنا چاہتا ہوں پڑھتے کیا ہو لکھتے کیا ہو اور بولتے کیا ہو دیو قاضی نثار اس فتوا یتوی شن قاضی نثار نس لٹریچر اس مز قاضی نثار نس لٹریچر اس مز شو تھانوی صوبس رحمت اللہ علیہ لکھت